أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم پیارے بچوں امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے پیارے بچوں آج ہم صفحہ نمبر 2 پہ دی گئی سورۃ سورۃ الکوثر کی پڑھائی کریں گے آئیے میرے ساتھ ساتھ پڑھتے جائیے بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق اللہ العظیم پیارے بچو اس سورت کو آپ اچھی طرح پڑھیں اور بار بار پڑھ کے آپ اس کو یاد کریں یاد کرنے کے بعد اپنی آڈیو یا ویڈیو ہمیں ریکارڈ کر کے سینڈ کریں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ